औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, प्रोग्राम दायरा कानून के साथ आपका मेज़बान सेठ इफ्तिखार अली तैयब एडवोकेट हाज़िर खिदमत है और आपको सलाम मोहब्बत पेश करता है। वारिशा लॉ अकेडमी के इस चैनल की काविश है कि वो आप तक कानून को थॉरली तफसीलन पढ़ के और उसकी स्टडी करके आप तक पहुंचा रही है। इसका बुनियादी मकसद मेरा ये है कि हम आम पब्लिक तक, आम आवाम तक और अपने छोटे भाई जो जूनियर वकला हैं उन तक और जो हमारे लॉ के नए आने वाले स्टूडेंट्स हैं उन तक हम ये काविश पहुंचा सकें। आपसे मेरी रिक्वेस्ट है कि आप भी हमारा साथ दीजिए और जिन दोस्तों ने अभी इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनको रिक्वेस्ट है कि वो चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ लगे हुए बेल आइकन को दबा के प्रेस ज़रूर कीजिए ताकि ये वीडियोज़ का सिलसिला जो है वो आप तक बर वक्त पहुँचता रहे। तो नाज़रीन, हमारा टॉपिक जो चल रहा है वो PPC हम पढ़ रहे हैं और उसका बाब है, चैप्टर है जनरल एक्सेप्शन। हमने लास्ट अपनी एपिसोड के अंदर सेक्शन 79 तक पढ़ा था। आज हम इंशाल्लाह सेक्शन 80 से आगाज़ करेंगे। नाज़रीन, सेक्शन 80 में कहा गया कि एक्सीडेंट इन डूइंग अ लॉफुल एक्ट, एक कानूनी काम को अंजाम देते हुए अगर कोई नागहानी हादसा आ जाता है, कोई एक्सीडेंट आ जाता है तो क्या ऐसी सूरत हाल में होने वाला फेल जो बज़ाहिरन जुर्म था, क्या वो जुर्म है? तो कहते हैं कि नथिंग इज एन ऑफेंस, कोई जुर्म नहीं होगा। विच इज डन, जो अंजाम दिया जाए बाय एक्सीडेंट, किसी हादसाती तौर पे, और मिसफॉर्चून या बदकिस्मती से हो जाए, एंड विदाउट एनी क्रिमिनल इंटेंशन, किसी मुजरमाना नियत के बगैर, और नॉलेज, किसी मुजरमाना नॉलेज के बगैर, इन द डूइंग ऑफ ए लॉफुल एक्ट, किसी कानूनी काम को अंजाम देते हुए, इन अ लॉफुल मैनर, कानूनी अंदाज में, और बाय लॉफुल मीन्स, और कानूनी तरीक़ाकार के मुताबिक, एंड विद प्रॉपर केयर एंड कॉशन, और प्रॉपर एहतियाती तदाबीर को इस्तेमाल करते हुए अगर कोई फेल अंजाम दिया जाए तो वो हादसाती तौर पे उस फेल के अंजाम देते हुए अगर कोई ऐसा एक्ट हो जाए जो बज़ाहिर तो जुर्म था, अब जुर्म नहीं होगा। अब नाज़रीन, इसको हम अगर थोड़ा सा एक्सप्लेन करके थॉरली देखें तो इसके अंदर वो कहता है कि काम हो लीगल, कोई कानूनी काम अंजाम दिया जा रहा हो, कानूनी अंदाज में अंजाम दिया जा रहा हो, कानूनी तरीक़ाकार से अंजाम दिया जा रहा हो, और उसके लिए प्रॉपर केयर यानी एहतियाती कॉशन, एहतियाती तदाबीर जो हैं वो अंजाम दी गई हों। मिसाल के तौर पे नाज़रीन, एक शख्स प्रॉपरली लाइसेंस लेता है शिकार करने का और प्रॉपर उस जगह पे जाके शिकार करता है जहां शिकार करना अलाउ है गवर्नमेंट की तरफ से, और वहां पे जाके वो तीर के साथ या फायर के साथ जो लीगली वो इजाज़त है वो करता है, जिसके नतीजे में प्रॉपर केयर एंड कॉशन भी हैं, एहतियाती तदाबीर भी हैं, काम भी कानूनी है, कानूनी अंदाज में किया जा रहा है, कानूनी तरीक़ाकार इस्तेमाल किया जा रहा है, लेकिन अनफॉर्चुनेटली हादसाती तौर पे वो तीर या वो फायर जो है किसी शख्स को जाके लग जाता है, या किसी शख्स का कोई पालतू जानवर जो है वो वहाँ पे आ जाता है खुलकर तो उसको लग जाता है। और अब किसी के पालतू जानवर को मारना या किसी शख्स को फायर मारना या तीर से जख्मी करना बज़ाहिर जुर्म है, लेकिन अब चूंकि एक कानूनी काम अंजाम देते हुए, कानूनी तरीक़ाकार के साथ अंजाम देते हुए, एहतियाती तदाबीर को इख्तियार करने के बाद अंजाम दिया गया फेल, लेकिन अनफॉर्चुनेटली, मिसफॉर्चुनेटली या हादसाती तौर पे एक्सीडेंटली वो फेल अंजाम दे दिया गया या हो गया, तो वो जुर्म नहीं होगा। यहाँ पे जो मिसाल दी गई है वो पढ़ देता हूँ। ए इज़ एट वर्क विद अ हैचेट, ए यानी अहमद जो है उसके पास एक कुल्हाड़ी है और वो अपना काम अंजाम दे रहा है। द हेड फिल्स ऑफ एंड किल्स अ मैन हु इज स्टैंडिंग बाय, एक शख्स मुकम्मल एहतियाती तदाबीर के साथ कुल्हाड़ी लेता है, वो जाके अपना काम कर रहा है, लेकिन अनफॉर्चुनेटली, मिसफॉर्चुनेटली वो उसका जो फल है, वो जो उसका हेड है कुल्हाड़ी का, वो गिर जाता है। वो गिरने के बाद किसी शख्स नीचे खड़ा था उसके लग जाता है। Here if there was no want of proper caution on the part of A, अहमद को अब एहतियाती तदाबीर की ज़रूरत इसलिए नहीं थी, वो तो अपना काम कर रहा था, लेकिन फिर भी उसने एहतियाती तदाबीर की हुई थी और एक शख्स गलत तौर पे वहाँ पे चला गया और उसके सर में लग गया
تو آگے کہتا ہے his act is excusable and not an offense. احمد کا وہ جو فعل ہے وہ ایکسکیوزیبل ہے، وہ جرم نہیں ہوگا، کیونکہ اس نے پراپر کیئر اینڈ کوشن کیا، اس نے ایک قانونی کام کو انجام دیا اور قانونی کام کو قانونی انداز میں انجام دیا۔ اب اس کے باوجود کوئی فعل انجام ہو گیا جو کہ بظاہر جرم تھا، لیکن یہاں مس فارچونیٹلی ایکسیڈنٹلی ہوا، لہذا وہ جرم نہیں ہے۔ تو ناظرین اگلی سیکشن کی طرف چلتے ہیں۔ سیکشن ہے 81، سلسلہ ہے عمومی مستثنیات کا، جس میں یہ بتایا جا رہا ہے کہ کون کون سے واقعات ہوں، کون کون سے حالات ہوں تو بظاہر جرم ہوا بھی ہو وہ جرم نہیں ہوگا۔ تو سیکشن 81 میں کہا گیا ایکٹ لائکلی ٹو کاز ہارم بٹ ڈن وداؤٹ کرمنل انٹینٹ اینڈ ٹو پریونٹ ادر ہارم۔ اگر کوئی فعل بظاہر ایسا ہے جس سے لگ رہا ہے کہ کسی کو خطرہ ہوگا، کسی کا نقصان ہوگا، لیکن بغیر مجرمانہ نیت کے وہ انجام دیا جائے اور اس کا بنیادی مقصد ہو کہ کسی کو اور نقصان سے بچانا ہے، تو پھر کیا جرم ہوگا؟ تو ڈیٹیل سے پڑھ لیتے ہیں۔ Nothing is an offense merely by reason of its being done with the knowledge that it is likely to cause harm. If it be done without any criminal intention to cause harm and in good faith for the purpose of preventing or avoiding other harm to person or property. کہتا ہے کہ اگر یہ بات علم میں بھی ہے، نالج میں ہے کہ میں یہ فعل کرنے جا رہا ہوں، اس سے کسی کا نقصان ہوگا، میرے نالج میں ہے کہ فلاں کام میں کرنے جا رہا ہوں، اس سے کسی کا نقصان ہوگا، اس کے باوجود میں وہ کام کرتا ہوں، لیکن میری نیت مجرمانہ نہیں ہے، میرا مقصد کیا ہے؟ میں کسی کو بڑے نقصان سے بچانا چاہ رہا ہوں۔ مثال کے طور پہ یہ 2 کمرے ہیں، 2 کمروں کے درمیان ایک دروازہ ہے، اس کمرے میں آگ لگی ہوئی ہے، ساتھ میں دوسرے کا گھر ہے، درمیان میں ایک لکڑی کا دروازہ ہے، تو میرے نالج میں ہے، علم میں ہے کہ وہ دروازہ اگر میں نے توڑا دوسرے شخص کا تو یہ جرم ہے، میں اس کی پراپرٹی کو نقصان پہنچا رہا ہوں، لیکن میری نیت نیک ہے، میں مجرمانہ نیت کے ساتھ نہیں کر رہا، میں اس دروازے کو اس لیے توڑ دیتا ہوں کہ یہ آگ دوسرے کمرے میں پڑے ہوئے سامان تک نہ پہنچے اور اس کو میں بڑے نقصان سے بچا لوں، دوسرے نقصان سے بچا لوں۔ یا کسی شخص کی مثال کے طور پر ڈاکٹر کو ہے کہ اس کو کینسر ہو جائے گا، اگر اس کی یہ انگلی ہم نے نہ کاٹی تو اس کا پوری باڈی جو ہے وہ نقصان کی طرف چلی جائے گی۔ اب اس کے فائدے کے لیے پتہ ہے کہ یہ کسی کی انگلی کو کاٹنا جرم ہے، لیکن کرمنل انٹینشن نہیں ہے، مجرمانہ نیت نہیں ہے، کیونکہ ہم نے پڑھا تھا کہ جرم کی کمپلیشن کے لیے منظریہ کا ہونا ضروری ہے۔ پہلے منظریہ ہوگا پھر ایکسریہ، یعنی بری نیت ہوگی اور اس کے بعد بری نیت کے بعد فعل انجام دیا جائے گا تو وہ جرم کمپلیٹ ہوگا۔ مجرمانہ نیت نہیں ہے، لیکن برے کام، اس کام کو کرنے سے یہ اندازہ ہے کہ کسی کا نقصان ہوگا، لیکن ہم اس کو دوسرے نقصان سے یعنی بڑے نقصان سے بچانے کے لیے وہ چھوٹا نقصان کر دیتے ہیں، تو ہم نے کوئی جرم نہیں کیا۔ تو ناظرین سیکشن 81 کے اندر ہمیں یہ بتایا گیا، اس کے اندر تمام ڈاکٹرز آتے ہیں، ڈاکٹر کو پتہ ہے کہ میں اس کو آپریٹ کر رہا ہوں، اس کا نقصان ہوگا، لیکن وہ اس کو جان سے بچا رہا ہے۔ اگر چھوٹا موٹا اس کا کوئی کٹ لگ جاتا ہے، اس کو آپریٹ کر دیتا ہے، بظاہر تو وہ جرم ہے، لیکن دراصل وہ جرم اس لیے نہیں ہے کہ وہ نیک نیتی سے کیا جا رہا ہے، وداؤٹ کرمنل انٹینشن کیا جا رہا ہے، مجرمانہ نیت کے بغیر کیا جا رہا ہے، جس کا بنیادی مقصد صرف اور صرف دوسرے شخص کو بڑے نقصان سے بچانا ہے۔ تو ناظرین آج کے ٹاپک میں ہم نے 2 سیکشن پڑھی ہیں، سیکشن 80 اور 81۔ انشاءاللہ اگلی ایپیسوڈ میں ہم سیکشن 82 اور 83 اور 84 آنورڈ پڑھتے چلے جائیں گے۔ میری آپ سے ہمبل ریکویسٹ ہے کہ آپ اس ویڈیو کو مکمل دیکھیے، اور جہاں پہ مجھ سے کوئی غلطی ہو، میری ٹیم سے غلطی ہو، ضرور اپنے کامنٹس میں بتائیے گا، تاکہ ہم اس سلسلے کو بہتر سے بہتر انداز میں آپ کی آراء اور تجاویز کی روشنی میں بہتر سے بہتر کر سکیں، اور آپ تک میکسیمم نالج جو ہے لا کے حوالے سے وہ پہنچا سکیں، جس سے آپ کو، وکلاء صاحبان کو، ینگ لائرز کو اور لا کے اسٹوڈنٹس کو، اور میرا تو مقصد ہے کہ عام پبلک تک بھی آسان فہم الفاظ میں، کیونکہ لا بڑا مشکل الفاظ پر مبنی ہے، تو میں اس کو کوشش کر رہا ہوں کہ جتنی اللہ نے مجھے صلاحیت دی ہے میں اس میں ایفرٹ کرتے ہوئے اس کو آسان ترین عام لے مین کی زبان میں اس تک پہنچانے کی کوشش کروں۔ اللہ تعالی ہماری مدد کرے، اور آپ کی دعاؤں کے ساتھ ساتھ آپ کی تجاویز اور آپ کے تعاون کی ضرورت ہے۔ اس ویڈیو کو ضرور دیکھیے، اس کو شیئر کیجئے، دوستوں تک پہنچائیے، اور دوستوں کو بھی کہیے کہ وہ اس کو شیئر بھی کریں، اور ساتھ میں اس چینل کو سبسکرائب بھی کریں۔ وارث لا اکیڈمی کی طرف سے پروگرام دائرہ قانون سے اپنے میزبان سید افتخار علی طیب کو اب تک اجازت دیجیے۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ وطن عزیز کے لیے دعا۔ پاکستان زندہ باد۔